लोगों की जान और माल की हिफाजत के लिए आर्टिकल 147 के तहत पंजाब रेंजर्स को पंजाब हुकूमत की दरखास्त पर 60 दिन के लिए कराची की तरह पूरे पंजाब में नाफिजुल अमल कर रहा हूं। और ये इनके पास सिर्फ ये 60 दिन के लिए पंजाब की हुकूमत को इख्तियार देने के अलावा सेक्शन 5 और एंटी टेररिस्ट एक्ट 1997 नेशनल, ये जो एंटी टेररिस्ट एक्ट है सेक्शन 5 का, एंटी टेररिस्ट एक्ट 1995 का भी 60 दिन के लिए पंजाब हुकूमत को इख्तियार देता हूं। समरी मैंने भेज दी है कैबिनेट की मंजूरी के लिए और ये मैं नोटिफिकेशन जारी कर रहा हूं। लेकिन अभी भी मैं उनसे दरखास्त करता हूं कि वो वापस चले जाएं मस्जिद रहमतुल लिल आलमीन में। हम नामूसे रसालत के भी सिपाही हैं और खत्म नबूवत के भी सिपाही हैं, और इनका एजेंडा कुछ और है। अगर इनका कुछ एजेंडा और ना होता तो मैं आज पंजाब को शाम 5-6 बज के सियासतदान अपने दरवाजे बंद नहीं करता। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि बीमार, स्कूल बंद, एम्बुलेंसेस ना जा सक रही हों और बावजूद नीचे आया हूं। इनकी हमसे कमिटमेंट थी, हम अपनी कमिटमेंट पे कायम हैं। इनकी कमिटमेंट थी कि हम जाते सार दोनों तरफ से रास्ते खोल देंगे। उन्होंने अपनी कमिटमेंट भी नहीं निभाई। और मैं और एक बात अहम कहना चाहता हूं कि वजीर आजम ने मुझे 2 दफा बुला के आज सख्ती से हिदायत की है कि आपकी FIA और ये सोशल मीडिया पे जो बाहर के मुल्क हैं, वो भी मैंने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से बात की है कि ये साइबर क्राइम्स FIA को मैंने सख्ती से हिदायत की है कि जो सोशल मीडिया पे झूठी खबरें चला रहे हैं, शहीद तो पुलिस के हुए हैं 3, 70-80 जख्मी हैं और डायरेक्ट फायर किया गया। उनके पास लाठियां थी, टीयर गैस था, लेकिन एक बड़े खून खराबे से बचने के लिए, और मुझे अफसोस है, मैं हमेशा फजलुर रहमान का नाम एहतराम से लेता हूं और लेता रहूंगा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब, मुल्क की संजीदगी को आप समझने की कोशिश करें। जो लोग इन लोगों को आगे करके ये समझ रहे हैं कि ये हुकूमत की रिट को चैलेंज हो जाएगा और हुकूमत ये कहीं जा रही है, तो हुकूमत कहीं नहीं जा रही। मुझे डर है कि ये ऑर्गेनाइजेशन जो है, जिसे अभी हमने कालादम करार दिया है, ये जो लोग देख रहे हैं उनके, वो समझने की कोशिश करें कि ये ना हो कि उन पर इंटरनेशनल पाबंदी लग जाए और वो दहशतगर्दों की आलमी तंजीम में आ जाएं, और फिर इनके लोग जो हैं उनके केसेस हमारे बस में नहीं होंगे। ये सारी बातें मैंने उनसे की, अभी तक कर रहा हूं, बावजूद इसके कि मैंने आज काबीना में जब ये सूरत हाल पेश की है, लोग समझते हैं कि मैं बहुत ज्यादा लचक दिखा रहा हूं। मैं एक सियासी वर्कर हूं, मेरा काम है, ये मेरी सियासी सोच है कि मामलात जो हैं उनके दरवाजे बंद ना हों। लेकिन मैं मजबूर हूं, जब पुलिस के 3 जवानों की लाशें ये क्लाशन कोफों से ऑटोमेटिक राइफल वेपन यूज करेंगे और पुलिस के हाथ बंधे हुए होंगे और वो सिर्फ टीयर गैस और लाठीचार्ज से इनका कैसे मुकाबला करेगी। इसलिए मैंने आज 6:35 पर पंजाब रेंजर्स को अमन व अमान के पूरे पंजाब में 60 दिन के लिए पंजाब हुकूमत को यह इख्तियार दे दिया है कि वो जहां चाहें इस पंजाब रेंजर्स को इस्तेमाल करें
اور اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ سیکشن 5 1997 بھی جو ہے اس کے اختیارات بھی پنجاب گورنمنٹ کو دے رہا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا ملکوں میں کہ لوگوں کی جان و مال سے اس طرح کھیلا جائے. معاملہ تو صرف سر پارلیمنٹ میں لے جانے کے اوپر ہے، جس کے اوپر زاہد صاحب آپ ہمیشہ ایسی بات کرتے ہیں. ادھر آخر ایک سابق صدر بھی کہتا تھا کہ معاہدے جو آسمانی سیکھے نہیں ہوتے، آپ لوگوں نے معاہدہ کیا. ہم نے معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے پہ ہمارے دستخط ہیں، ہم اس پہ قائم ہیں. لیکن اگر یہ کہنا کہ یہ ٹاپ پرائرٹی ہے، ملک کے حالات بڑی عجیب صورتحال سے گزر رہے ہیں، سو اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ نہیں، وہ کچھ اور ہے. شیخ صاحب آپ نے جو کہا کہ غلطن تنظیم 6 دفعہ آئی ہے، اس میں ایک بار آپ ہی کود کر انہیں کہہ رہے تھے کہ آگ لگاؤ، جلاؤ، گراؤ، تو آپ کو اپنے سیاسی کنڈکٹ پر کبھی شرمندگی محسوس ہوئی؟ آپ ہمیشہ محبت بھرے سوال کرتے ہیں اور اپنے چینل کے لیے ٹھیک ہے، میں ریکارڈ پہ جواب دے رہا ہوں. آپ کو سوال کرنے میں کبھی اس تنظیم کے ساتھ شامل نہیں رہا. یہ آپ سوال کر سکتے ہیں نا، مجھے جواب دینے کا حق ہے. میں کبھی اس تنظیم کے ساتھ نہ شامل ہوا، ان کے جلسے میں گیا کبھی، نہ جلوس میں گیا. سو آپ کا سوال کرنے کا حق ہے، اور آپ ایک اتنے بڑے چینل سے تعلق رکھتے ہیں، میرا فرض ہے کہ میں آپ کو جواب دوں. آپ ہمیشہ ایسے سوال کرتے ہیں جو جھوٹ پہ مبنی ہوتے ہیں. آج بدو قیمے یہ ہوئے ہیں، اور ابھی وہ پنجاب کے چیف آئی جی پنجاب اور ان کے جو ہیں وہ لیٹ ہو گئے. میں اپنے وقت کا پابند تھا، میں نے پورا انتظار کیا اور میں 6:35 پہ آ گیا. 3 سوال اور کر لیں میرے 10 منٹ میں 2. وہ اس کوئی یاد نہیں آ رہی. آپ نے ایک سوال کر لیا. لال مسجد کا آپریشن ہوا تھا، اس کے بعد بڑا پچھتاوا ہوا تھا، کیا سمجھیں کہ دیکھیں لال مسجد کا جب آپریشن ہوا تھا، کسی شخص کو انسانی جانوں کے جاں بحق ہونے پر کوئی خوشی نہیں ہوتی، لیکن حکومتیں بالآخر رٹ قائم کرتی ہیں. ان کے بھی 70 افراد یا جتنے تھے وہ ایمانتاً یہاں موجود ہے، کوئی لینے کے لیے نہیں ہے. آپ کا سوال ہو گیا، جب آپ کا سوال ہو گیا تو ختم. اب حالات دیکھیں، وہ ظاہر ہے اب جو حالات ایسے ہی ہیں تو اس طرف بھی جانا پڑے گا. ٹھیک، مظاہرین کو پرامن طریقے سے روکنے کی جو کوشش کی ہے، اس کے نتیجے میں 3 جوان شہید ہو گئے، 70 زخمی ہیں، 8 کریٹیکل ہیں. ابھی بھی کوشش کریں گے. ساری رات میرا فون کھلا ہے کہ یہ واپس چلے جائیں. میں اپنے وعدے پہ قائم ہوں. اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر ملک میں جو بدامنی کی صورتحال ہوگی، یہ پڑھا لکھا ملک بھی ہے، یہاں وہ لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ 6ٹھی دفعہ آ رہے ہیں اور ملک کے حالات کیسے ہیں، ملک کے مسائل کیسے ہیں، اور یہ مذہب کے جھنڈے تلے آ رہے ہیں. میں کالا رسول اللہ کا سپاہی ہوں. میں ناموس رسالت پر ایسی 10 جانیں قربان کرتا ہوں. اگر سارے پاکستان میں کوئی ثابت کرے کہ میرے سے زیادہ کسی نے ختم نبوت میں قید کاٹی ہے، تو میں جو سزا ہوگی وہ بھگتنے کے لیے تیار ہوں. جذباتی نعروں سے گریز کرے. اس ملک پر ذمہ داری کا وقت ہے. میرے 10 منٹ پورے ہو گئے ہیں. تھینک یو ویری مچ. کاموں کی کے پاس میرا خیال بھائی 10 منٹ ہو گئے ہیں بس. شیخ رشید احمد اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. انہوں نے کہا پنجاب میں 2 ماہ کے لیے رینجرز تعینات کی جا رہی ہے. رینجرز کراچی کی طرز پر کام کرے گی. فائرنگ سے 3 پولیس اہلکار شہید ہوئے ہیں، 70 اہلکار زخمی ہیں، 8 اہلکار تشویشناک حالت میں زیر علاج ہیں. کلدم TLP نے پولیس پر فائرنگ کی. جذباتی نعروں سے گریز کیا جائے، ملک کے موجودہ حالات کو دیکھا جائے، ذمہ داری کا مظاہرہ کیا جائے.